تفصیلات بہرحال کہیں بھی نہیں ملتی. اسی طرح ولیمہ اور سجاوٹ, اس کا بڑا اٹوٹ حصہ ہے, گھر سجنا چاہیے, ہال سجنا چاہیے, اور اس کے اندر بھی پتہ نہیں کتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے. اور کیا کیا بولوں, گاڑی سجنا چاہیے, کچھ پھگے لگے ہوئے ہونا چاہیے اس میں, ہاں ولیمے کے دن کچھ وہ پنیاں اڑنا چاہیے سائڈ میں, کچھ لوگ پتہ نہیں اسپرے بھی لا لے رہے آج کل, ہاں اسپرے اڑاتے ہیں خوشی منا رہے ہیں, ولیمہ ہے نا, سامنے وہ پانی کا ہاؤس ہونا چاہیے, اس میں کبوتر, مور, خرگوش وہ بھی ہونا چاہیے, بہرحال بیٹھے ہوئے اس سے بھی اسٹیٹس پتا چلنا, مطلب یہ سب سجاوٹ. جس کو گاڑی جس میں جا رہے ہیں اس کو پتہ نہیں 1100 سے 11000 روپئے لگ رہے ہیں اس سے پھول وغیرہ, ہاں اور پھر وہ گاڑی کو بچانے کے لیے 4-5 لوگ, چونکہ بکریاں محلے میں کتنی ماشاء اللہ اپنے, وہ الگ پیچھے پڑ گئی اس کے, اس کو بچانے کے لیے 4 آدمی گاڑی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ بکری نے نہیں آنا, فلاں نہیں ہونا, آپ سمجھ رہے, جانوروں کو ایزا دی جا رہی ہے اس چکر میں کہ پھول کھا جا رہا, گاڑی سج رہی, انسان سج رہا, گھر سج رہا, ہاں ہال سج رہا, کیا کیا ہے, اس کی کیا لمٹ ہوں گی میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں, اور کہاں ہم رکیں گے نہیں ہمیں پتہ چل رہا ہے. آئیے عبداللہ بن